बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपसे कुछ देर पहले सुबह आपसे इस्लामाबाद में मुलाकात हुई है, अब आपसे लाहौर में मुलाकात हुई है। उसकी वजह ये है कि आज से कुछ देर पहले अब हमारी जो कोर कमेटी की सीनियर लीडरशिप की तरीक़े इंसाफ की एक हंगामी मीटिंग जो थी वो बुलवाई गई थी, और उसके जो फ़ैसले हैं वो भी मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। और इस मीटिंग में तहरीक इंसाफ के पूरे मुल्क से जो कोर कमेटी के मेंबरान हैं और सीनियर लीडरशिप है वो शरीक हुई, और हमने जो पाकिस्तान के हालात हैं उसके ऊपर तबादला ख़्याल किया। सबसे पहले तो जो कोर कमेटी है उसने इस बात के ऊपर इंतहाई दुख और अफसोस का इजहार किया है कि गुज़श्ता सिर्फ़ 10 दिनों में 20 लोग राशन की लाइनों में राशन लेते हुए जो है वो अपनी जान से हाथ धो बैठे। ये पाकिस्तान में फूड राइट्स का यानी ख़ुराक के हसूल के लिए जो हंगामे हैं उनकी इब्तदा हो चुकी है, और ये पाकिस्तान की मईशत की जो सूरत हाल है उसकी अक्कासी करती है। आज से एक साल पहले तकरीबन 9 अप्रैल 2022 को जब इमरान ख़ान की आइनी और कानूनी हुकूमत को तहरीक इंसाफ की मुंतखब हुकूमत को महलाती साजिशों के ज़रिए गिराया गया, उसके नतीजे में पाकिस्तान को एक इतनी बड़ी अनारकी में धकेल दिया गया है जिससे निकलना जो है, जिस बहरान से निकलना जो है, अब समझ नहीं आ रही है कि उस बहरान से निकलना कैसे। और जो एफ़र्ट्स भी हो रही हैं इस बहरान से निकलने के लिए, उसके ऊपर भी उसको रजिस्ट किया जा रहा है। हम ये समझते हैं कि ये जो हमारे मीडिया के सामने, पाकिस्तान की सोसाइटी के सामने ये जो 20 लोग राशन की कतार में अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं, ये एक अलमिया है, ये एक इंसानी अलमिया है पाकिस्तान का। इससे पहले कभी पाकिस्तान में इस तरह के हालात हमने नहीं देखे जिससे अब हम गुज़र रहे हैं। और मैं अपील करता हूँ अपने मीडिया से, पाकिस्तान के लोगों से, आप इन मामलात के ऊपर बहुत कंसर्न का इजहार भी करें और इस मामले को बहुत गौर से देखने की ज़रूरत है। हम एक ऐसे बहरान के दहाने पे हैं जहाँ पे एक भी गलत कदम हमें बिल्कुल एक खाना जंगी में मुब्तला कर सकता है। और ये जो फूड राइट्स हैं और अब जो बारिशें हो रही हैं उसके नतीजे में अगले साल की जो हमारी गंदम की फसल है वो वैसे ही तबाह हो जाएगी, और उससे हमारा जो ख़ुराक का बहरान है वो मज़ीद इसमें जो है वो इजाफ़ा होगा। इसके बाद हुकूमत का हाल ये है कि आज आलमी मार्केट में तेल की कीमतें क्रैश कर गईं, $65 के ऊपर आ गई हैं, जो कि जब PTI की हुकूमत थी उस वक़्त $112 के ऊपर थी, वो अब तकरीबन 65 और $68 के दरमियान जो है वो फ्लोट कर रही हैं, और ₹1 भी पेट्रोल की कीमतों में कमी नहीं की गई। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये हमारे ऊपर किस तरह के लोग मुसल्लत हैं। इसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर जो बहरान, एक मुआशी बहरान पैदा हुआ है वो आपके सामने है। 9 अप्रैल को जब इमरान ख़ान की हुकूमत बरतरफ़ की गई, उसके बाद जो हटाई गई एक गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से, उसके नतीजे में पाकिस्तान के अंदर एक मुआशी बहरान तो पैदा हुआ है, एक सियासी और आइनी बहरान अब तक उसका कोई हल सामने जो है वो नहीं आ रहा। हमने अपनी हुकूमतें, 2 हुकूमतें इसलिए असम्बलियाँ तोड़ी कि पाकिस्तान के आइन का आर्टिकल 224 बिल्कुल वाज़ेह है, उसके लिए वकील होने की भी ज़रूरत नहीं है। आइन का आर्टिकल 224 कहता है असम्बली नहीं होगी, 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे। हमने असम्बलियाँ तोड़ी, और जो पंजाब की असम्बली तोड़ी या खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली तोड़ी, इससे ज़्यादा डेमोक्रेटिक फ़ैसला तो पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं हुआ कि जानते बूझते तमाम MPs ने वोट दिया परवेज़ इलाही साहब को कि वो असम्बली तोड़ने जा रहे हैं। 186 लोगों ने वोट दिया, उसके बाद परवेज़ इलाही साहब ने असम्बली तोड़ी, और हमने सोचा कि आर्टिकल 105 और आर्टिकल 224 के मुताबिक
ملک میں ان دونوں صوبوں میں عام انتخابات ہوں گے، بلکہ ہم نے تو ایفرٹ کی کہ آپ ملک میں ہی انتخابات کے لیے جائیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے آئین کو ہی پامال کرنے کی کوششیں کی گئیں۔ پہلے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹ نہیں ہوا، اس کے بعد ایک ڈویژن بینچ نے اس بات کو کہا، اس کا فیصلہ امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ ہائی کورٹ میں ہم نے توہین عدالت کا معاملہ دیا، اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی، اور چیف الیکشن کمشنر انتہائی ڈٹائی کے ساتھ انہوں نے ایک دن جو ہے وہ ہمیں پتہ چلا کہ انہوں نے فیصلے ہی اس کے اوپر جو ہے یہ سارے بلا کے کر رہے ہیں کہ جی وہ الیکشن تو ہم کرا ہی نہیں سکتے، لہٰذا ہم سپریم کورٹ میں گئے۔ سپریم کورٹ کے اندر 5 ممبر بینچ نے یہ فیصلہ دیا کہ 30 الیکشن ہونے چاہیے، اور اس فیصلے کے مطابق صدر مملکت نے 30 اپریل کو الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کی۔ اس کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے خلاف ایک پوری مہم کا آغاز کیا گیا۔ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اداروں کے اوپر ویسے تو سارے میڈیا کو ایک منٹ بعد پیمرا کا فون آتا ہے کہ یہ آپ بیپ کر دیں، عمران خان جو پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، پاکستان کے نیشنل لیڈر ہیں، ان کی تقریریں پاکستان کے نیشنل میڈیا پر دکھانے پہ پابندی لگا دی جاتی ہے، اور دوسری طرف پاکستان کے چیف جسٹس، پاکستان کی سپریم کورٹ کے سینئر ججز، لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ججز، ان کے خلاف کیمپین کو انکریج کیا جاتا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان میں اداروں کے درمیان بھی ہم نے فرق رکھ کے چلنا ہے کہ ایک ادارے کے اوپر اگر تنقید ہو تو وہ تو بڑی بری بات ہے، اس کے اوپر تو تمام جو ہے وہ پیمرا بھی حرکت میں آئے گی، حکومت بھی حرکت میں آئے گی، FIA لوگوں کو اٹھا کے لے جائے گی، لیکن دوسری طرف سوشل میڈیا ہو، فارمل میڈیا ہو، باقاعدہ سپانسر کی گئی ہیں کیمپینز پاکستان کی جوڈیشری کے خلاف، اور ایک جج اس میں کوئی صرف چیف جسٹس پاکستان کے خلاف سپانسر نہیں کی گئی، بحیثیت ایک ادارہ ہم نے دیکھا ہے کہ عدلیہ کو متنازع کیا گیا ہے، کیونکہ جوڈیشری جو ہے اس نے بہرحال دیکھیں جوڈیشری سے فیصلے ہمارے بھی خلاف آئے ہیں، یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ جوڈیشری انہی چیف جسٹس پاکستان اور ان کے ساتھ جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس منیب اختر صاحب، یہ ججز جن کے اوپر آج نواز شریف صاحب بڑا ناراض ہیں، یہ جو شہباز شریف کی حکومت ہے وہ ان جج صاحبان کے سو موٹو نوٹس کی وجہ سے قائم ہوئی ہے۔ اگر یہ کہتے ہیں جس طرح کل انہوں نے پارلیمان میں قرارداد پیش کی کہ جوڈیشری پارلیمان کے امور میں مداخلت نہ کرے، اور اگر جوڈیشری آرٹیکل 69 کے اوپر مداخلت نہ کرتی اور اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ جو ہے اس میں انٹرفیئر نہ کیا جاتا، جیسا کہ اب نون لیگ اور PDM کی کل کی قرارداد کہہ رہی ہے، تو شہباز شریف تو حکومت میں کبھی نہیں آ سکتے تھے۔ یہ جو سارے ہیں یہ سارے لوگ تو جیلوں میں ہوتے، اور یہ پلی بارگینز کر کے اپنے پیسے پاکستان کے لوگوں سے جو انہوں نے چوری کیے ہوئے ہیں وہ واپس کر رہے ہوتے اس وقت، اگر اس وقت جوڈیشری ان کو یہ ریلیف نہ دیتی اور سو موٹو کیس کے نتیجے میں یہ حکومت میں نہ آتے۔ اب ایک پوری کیمپین جس میں ایک صحافیوں کا طبقہ شامل ہے، اس میں ایک سوشل میڈیا ٹرولز کا طبقہ شامل ہے، اور ان میں ان کے ریجیکٹڈ پولیٹیشنز کا طبقہ شامل ہے، وہ مسلسل کیمپین میں مصروف ہے جوڈیشری کے خلاف بحیثیت ادارہ۔ آج پہلے صبح منسٹر انفارمیشن جو ہیں، جو زندگی میں کبھی ایک کونسلر کا الیکشن بھی نہیں لڑی، جن کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے، جن کی اہلیت صرف یہ ہے کہ وہ شریف فیملی کی پرانے ان کے خادم رہے ہیں، انہوں نے آ کے عجیب و غریب یہ دھمکی دی کہ اگر سپریم کورٹ کے اس بینچ نے فیصلہ کیا تو ہم قبول نہیں کریں گے۔ آپ ہیں کون یہ کہنے والے؟ آپ کی جرت کیسے ہوئی ہے یہ کہنے کی کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ تسلیم نہیں کریں گے؟ آرٹیکل 190